بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی نزلہ، زکام، کھانسی اور گلے کی خراش جیسے امراض عام ہو جاتے ہیں، جس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ ہوا میں نمی اور گرد، مٹی کے ذرات گلے کے امراض اور کھانسی کی تکالیف کا سبب بنتے ہیں۔ جوشاندہ ایک یونانی ہربل مشروب ہے جو نزلہ، زکام، کھانسی اور فلو کو ٹھیک کرنے میں بے حد کارگر ہے۔ جوشاندہ کاڑھے کی شکل میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں قدرتی جڑی بوٹیوں کا استعمال ہوتا ہے جو صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند ہیں۔ آج ہم بنانے جا رہے ہیں آپ کے لیے جوشاندہ۔ جوشاندہ جس ترکیب پر ہم بنائیں گے وہ یقیناً آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی۔ عام طور پر جو جوشاندہ تیار کیا جاتا ہے ان میں جڑی بوٹیوں کی مقدار کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جوشاندہ پینے کے باوجود نزلہ، زکام، کھانسی میں آرام نہیں ملتا ہے۔ جوشاندہ میں شامل ہونے والے اجزاء جو ہر پنسار سٹور سے آرام سے مل جاتے ہیں، آپ ان کو لکھ لیں تاکہ تمام جڑی بوٹیاں جوشاندہ میں ڈال کر آپ ان سے مستفید ہو سکیں۔ دیسی گڑ، گوزبان، خبازی، عناب، ختمی، بنفشہ، لسوڑیاں، ملٹھی، منقع، دار چینی اور ہلدی۔ دیسی گڑ خون کی کمی کو دور کرتا ہے، ہیموگلوبین کی پیداوار میں اضافہ کرتا ہے، قوت مدافعت کو بہتر بناتا ہے۔ گوزبان مشہور یونانی دوا ہے۔ اس کے پھول مقوی دماغ و مقوی دل ہیں۔ خبازی بلغم ختم کرتا ہے، نزلہ زکام کو ٹھیک کرتا ہے۔ عناب اینٹی ایجنگ ایجنٹ ہے، جلد کو صاف کرتا ہے، خون کو صاف رکھتا ہے، قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے۔ ختمی موٹاپا کنٹرول کرنے کے لیے ہے، نیا خون بنانے میں فائدہ مند ہے، سوزش ختم کرنے میں مفید ہے۔ بنفشہ سر درد کو ختم کرتا ہے، مسکن ہے، نیند لاتا ہے، سکون دیتا ہے۔ لسوڑیاں گلے کی خراش کے لیے مفید ہیں، سوزش کو ختم کرتی ہیں۔ ملٹھی قوت مدافعت میں اضافہ کرتی ہے، ہاضمہ درست کرتی ہے، دانتوں کی صحت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ منقع قوت مدافعت میں اضافہ کرتی ہے، آئرن کی کمی کو دور کرتی ہے، فوری توانائی بحال کرتی ہے۔ دار چینی اینٹی آکسیڈنٹ ہے، بیکٹیریا اور فنگس کا خاتمہ کرتی ہے۔ ہلدی تمام قسموں کے درد میں آرام دیتی ہے، خاص طور پر جوڑوں کے درد میں مفید ہے، جراثیم کش ہے۔ قدرتی جڑی بوٹیوں کے بہت سارے فوائد ہیں جو تمام کے تمام بیان نہیں ہو سکتے۔ زمانہ قدیم میں انہی سے علاج معالجہ کیا جاتا تھا۔ فوڈز فار ذیابیطس چینل پر ہم جتنی ریسپی شیئر کرتے ہیں ان پر کافی محنت ہوتی ہے، لہذا آپ ویڈیو لائک کر دیا کریں، اور اگر آپ فوڈز فار ذیابیطس چینل پر نئے ہیں تو ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فوڈز فار ذیابیطس چینل سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک فوری پہنچ سکیں۔ پین میں 4 کپ پانی ہم نے ڈال لیا ہے، اس کو تھوڑا سا گرم ہونے دیتے ہیں۔ اب ہم اس میں شامل کریں گے، سب سے پہلے گڑ کو شامل کر لیتے ہیں، اس کے بعد گوزبان ڈال دیتے ہیں، اور اب ہم ڈال دیتے ہیں اس میں خبازی، عناب، ختمی، بنفشہ، لسوڑیاں، ملٹھی، منقع، دار چینی اور ہلدی۔ یہ تمام کی تمام جڑی بوٹیاں ہم نے اس میں ڈال دی ہیں اور پین کو ڈھک دیا ہے۔ ہم نے
جو شاندہ اس وقت تک پکانا ہے جب 2 کپ رہ جائیں، یعنی جتنا بھی آپ پانی ڈالیں اس سے آدھا ہو جائے۔ تو لیجئے جناب، یہ 4 کپ ہم نے ڈالے تھے اور یہ دیکھ لیں آپ، یہ تقریباً 2 کپ رہ گئے ہیں۔ تو اب ہم اس کو نیچے اتار کر کپ میں ڈال لیتے ہیں۔ یہ دیکھ لیں آپ، 2 کپ پورے بنے ہیں۔ جو شاندہ گرم پینے سے ہی فائدہ ہوتا ہے، اس کے پینے سے فوراً ہی سکون ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ دن میں 2 سے 3 بار پئیں، نزلہ زکام اور کھانسی سے آرام ملے گا۔ احتیاطاً 1 کپ روزانہ پینے سے آپ موسمی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں۔ مکمل ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نئے آنے والی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔